ڈائریکٹریٹ آف پرائیویٹ اسکولز کے ڈائریکٹر منصوب صدیقی نے ہدایت کی ہے کہ نجی اسکولز جون کی فیس جون میں اور جولائی کی فیس جولائی میں لیں گے۔ یہ بھی واضح کیا گیا ہے کہ جو اسکول ایڈوانس فیس مانگے گا اس کے خلاف سخت ایکشن ہوگا۔ منصوب صدیقی نے مزید بتایا کہ والدین ایڈوانس فیس وصولی کی شکایت ڈائریکٹریٹ میں دیں۔ گزشتہ روز سندھ میں وزیر تعلیم سید سردار شاہ نے نجی اسکولز کی من مانیوں پر ان کو تنبیہ کی تھی اور کہا تھا کہ عدالتی حکم پر عمل درآمد کرنا ہے۔ سندھ اسمبلی میں بات کرتے ہوئے صوبائی وزیر تعلیم کا کہنا تھا کہ 5% سے زائد فیس واپس کرنے کے ساتھ ساتھ 10% غریب بچوں کو تعلیم بھی دینی ہے۔ سردار شاہ نے کہا کہ اسکولز کو نوٹس جاری کیے گئے ہیں، سندھ حکومت نجی اسکولز کی اسکول شماری کرا رہی ہے۔ وزیر تعلیم نے بتایا کہ حکومت کے پاس ریکارڈ میں 12,000 اسکول رجسٹرڈ ہیں، نئی اسکول شماری 1.5 ماہ میں مکمل کر لیں گے۔ ردا گل، نیوز پلس، کراچی۔